یقیناً اس امت کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ جاہل ہے, گوار ہے اور علم سے نا آشنا ہے, نہ اسے وضو کے مسائل, نہ اسے غسل کے مسائل, نہ اسے جنابت کا پتا, نہ اسے مسجد کے آداب کا پتا, نہ اسے اسلامی تشخص کا پتا. لیکن اس امت کا ایک مزاج ہے جو شروع سے آج بھی ہے اور قیامت تک رہے گا, وہ آخری ہے کہ امت چاہے کتنی گئی گزری کیوں نہ ہو, امت کا کوئی فرق اپنی ماں سے زنا کیوں نہ کر گئے, امت کا کوئی فرق بدکاری میں زنا میں ملوث کیوں نہ ہو جائے اور گناہوں کی آخری لمٹ پر کیوں نہ پہنچ جائے, کہ امت کے اندر ایک آخری چیز یہ ہے کہ وہ اپنے علماء کو اپنا سہارا سمجھتا ہے. چلو جی فون کرو, پوچھو مولانا صاحب سے کہ ہم جو ہے جنازے کو کیسے اٹھائے, کرتے نہیں کرتے, ہیں گنہگار, ان کو نماز کے فرائض کا علم نہیں, خبر کھولا خبر کے اندر پانی آ گیا, کسے پوچھیں گے, انہوں ایم ایل اے سے پوچھیں گے, ایم پی سے پوچھیں گے, پوچھو مولانا صاحب سے, امام صاحب سے پوچھو. اس امت کا اعتبار علماء پر ہے, اس امت کا بھروسہ مفتیان کرام پر ہے. یہ امت مدارس عربیہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کی حفاظت کے جو سرچشمے میں بنائے, اسلام کے جو قلعے بنائے, اسلام کے فوجی اور اسلام کے مجاہد اور اسلام کے غازی جن گواروں سے پیدا ہوتے ہیں, پیدا ہوتے ہیں جن مدارس سے پیدا ہوتے ہیں, امت کا اعتبار ان مدارس پر ہے اور قیامت تک انشاءاللہ باقی رہے گا. یہود و نصارہ اور اسلام دشمن طاقتوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ مسلمانوں کے دلوں سے اسلام نکل جائے, کھانے پینوں کی چیزوں میں چربی کو, خنزیر کی چربی کو داخل کیا, قرآن شریف کے مقابلے میں جھوٹا قرآن گھڑ کر لا کر دیا, غلام احمد قادیانی کو دیا, جھوٹے نبی کو دیا, جھوٹے رسول کو دیا, جھوٹی کتاب کو دیا, جھوٹے مجدد کو دیا, لالچ دیا روپیوں کا, زمین کا, ہر طریقے سے دیکھا, ہر طریقے سے, کبھی ان کی تہذیب پر حملہ کیا, کبھی ان کے تشخص پر حملہ کیا, کبھی ان کی داڑیوں پر حملہ کیا, پوری طاقت اب جس وقت وقت کے فرعون کی اور وقت کے جھوٹے خدا کی پوری طاقت اور پوری قوت اس بات میں صرف ہو رہی ہے کہ کسی طرح مسلمانوں کے دلوں سے اسلام کی محبت نکل جائے. لیکن انہوں نے دیکھا ایک طرف سے پھسلتے ہیں تو دوسری طرف ابھر جاتے ہیں, اور دوسری طرف سے نکل جاتے ہیں تو تیسری طرف سر اٹھانے لگتے ہیں. ابھی حال میں ہمارے کتنے دیکھے, اوٹ نے اسلام پر حملہ کیا, یہاں کے وزیر تعلیم نے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ پر حملہ کیا, یہاں کے مقامی چامراج پیٹ کے عیدگاہ میں گنیش رکھنے کی بات آئی, شیو رادری بنانے کی بات آئی, اور فٹ بال گراؤنڈ بنانے کی بات آئی, اور تسلیم کر لیا بات خبیصوں نے ایک ہفتے کے اندر دیکھی ہے. اللہ کی قسم یہ مسلمان قوم نہ ہو کر, آقا کی امت نہ ہو کر, آقا کی غلام نہ ہو کر کسی بت کی پجاری قوم ہوتی, کسی گائے کا پیشاب پینے والی ہوتی, سطح ہستی سے کبھی اس کا وجود ختم ہو چکا ہوتا. یہ آقا کے جوتوں کا صدقہ کہ اتنے امتحانات ایک ہفتے میں ایک مہینے میں پے در پے مسلسل, لیکن امت ہے کھڑی ہوئی ہے امتحانات کا سامنا کرنے کے لیے, حالات کا سامنا کرنے کے لیے, حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے. اس امت کی جو آخری کڑی تھی, جو کچے دھاگے سے جس کا ڈور لگا ہوا تھا مدارس عربیہ سے, علماء کرام سے, دارالافتاء سے, مفتیان کرام سے, ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت اور منصوبہ بند پلان کے تحت ایک پروگرام مرتب کیا گیا, تاکہ ہمارا ایمان آج مسلمانوں کا علماء کی باتوں پر نہیں ہے, تقاریر پر نہیں ہے, خطبات پر نہیں ہے, آج ایمان ٹی وی پر ہے. علماء چیختے رہے وشواس استعمال کرو, موت کے وقت کلمہ ملے گا. امت نے وشواس کو نہیں چنا, کسی ناچنے والے گانے والے چمار نے آ کر کہا یہ ٹوتھ پیسٹ استعمال کرو, فوراً اس مہینے کے سودے میں وہ ٹوتھ پیسٹ آ جائے گا. ایمان لایا ہے قوم نے, ایمان مجمل میں, ایمان مفصل میں جن چیزوں کا تذکرہ ہے, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ, تو آگے ایک لفظ بڑھانا پڑے گا, وہ ٹی وی, اس کی ٹی وی پر اس کا ایمان ہے مسلمان کا.
ہم دیکھے آپ کو سے علماء کو رشوت لیتے ہوئے مفتیان کرام کو رشوت لیتے ہوئے ہم نے دیکھا آپ کو سے یہ یہود و نصاریٰ کی منظم سازی ہمارا اعتبار ہمارا جو بھروسہ ان مفتیان کرام پر ہے پوچھ کر جو ہم عمل کیا کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں اس کچے دھاگے کی ڈوری کو کاٹ دیں اس سلسلے کو ختم کر دیں آپ سفر میں جائیں موبائل کا نیٹ ورک کم ہوتا جاتا ہے پانچ دھیرے سے چار ہونے لگی چار سے تین ہونے لگی تین سے دو اور دو سے ایک اور ایک کے بعد آتا ہے نو نیٹ ورک سرچنگ فار نیٹ ورک اور جب نیٹ ورک ختم ہو جاتا ہے تو موبائل کا اپنے سفر سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے وہ کتنے کروڑ روپے کا موبائل کیوں نہ ہو ہمارا رشتہ جب تک آقا سے آقا سے کم اور پھر صحابہ اکرام سے اور صفا کی سبوترے سے پھر آقا کے جو خلفاء ہیں آقا کے جو نائبین ہیں امت کے جو علماء ہیں ان سے ہمارا رشتہ ہمارا نیٹ ورک ہے یہ یہود و نصارہ چاہتے ہیں کہ ان علماء اکرام سے ہمارا نیٹ ورک ختم ہو جائے اور جب نیٹ ورک ختم ہو جاتا ہے تو ہماری نمازیں کروڑوں کی ہو ہمارے حج کروڑوں کے ہو ہماری زکات اربوں خربوں کی ہو اگر آپ کا موبائل سٹ 50 لاکھ کا ہے نیٹ ورک نہیں ہے تو پوجا کریں گے آپ اور 50 روپے کا موبائل ہے کام کر رہا ہے بات کر رہے ہیں بات سن رہے ہیں کامیاب ہے انہوں نے یہی چاہا کہ ان علماء سے اس کا نیٹ ورک ختم ہو جائے وہ جانتے ہیں یہ علماء اس امت کے سرمایہ ہیں اس امت کے مکھن ہیں اور اس امت کے اصل اور نچوڑ ہیں ان کو کاٹ کر دیا جائے تو پھر یہ خود بخود تباہ ہو جائیں گے برباد ہو جائیں گے جو ٹی وی سے نہیں ہوئے جو شراب سے نہیں ہوئے جو ماڈلنگ سے نہیں ہوئے جو فیشن سے نہیں ہوئے جو بے پردگی سے نہیں ہوئے ادھر کرو ادھر ادھر کرو ادھر اپنے ایمان کو بچا لیتے ہیں لیکن اب انہوں نے سوچا کہ ایک ایسی چیز کہ جس کے ذریعے سے مستقل یہ ایمان سے محروم رہ جائیں ان کے سجدے ہوں اور بغیر قیمت کے ان کا حج ہو اللہ کے یہاں قبولیت کے بغیر اس کا جیل کی ذریعہ ہے علماء سے مدارج عربیا سے اس رشتے کو کاٹ کر رکھ دیا جائے حضرت بایزید مستعمی رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑے اللہ والے ایک مرتبہ ایک ملحد تھا ملحد کہتے ہیں اللہ کا انکار کرنے والا نہ آخرت کو مانتا ہے نہ اللہ کو مانتا ہے نہ کتابوں کو مانتا ہے مشرک اللہ کے ساتھ کسی اور کو مان لیتا ہے ملحد مانتا ہی نہیں سرے سے کافر مانتا ہے انکار کرتا ہے ہے اللہ نہیں مانتا میں لیکن ملحد وجود کو تصدیق نہیں کرتا تو کہنے لگا چلو آج مناظرہ ہو جائے گا بایزید مستعمی رحمۃ اللہ سے کہا کمپٹیشن ہو جائے مقابلہ ہو جائے مناظرہ ہو جائے تم سچے ہو یا میں سچا ہوں کہا کہ مناظرے کی شکل کیا ہے تم سوال کرو میں جواب دوں میں سوال کرو تم جواب دو شکل کیا ہے کہا نہ سوال نہ جواب آپ کو جلائیں گے دونوں ہاتھ اس آگ کے اندر داخل کریں گے جس کا ہاتھ جل جائے گا وہ باطل مذہب والا جس کا ہاتھ بچ جائے گا وہ سچے مذہب والا کہا ٹھیک ہے حضرت بایزید مستعمی رحمۃ اللہ علیہ اس ملحد کے ہاتھ کو پکڑ کر آگ کے اندر داخل کیا ایک منٹ دو منٹ تین منٹ پھر اس کے بعد آگ سے ہاتھوں کو نکالا گیا دیکھ کر حیرت نہیں رہی اس ملحد کا ہاتھ بھی بچا ہوا ہے اور حضرت کا بھی ہاتھ بچا ہوا ہے رو کر سجدے میں چلے گئے مولا مجھے ذلیل کر کوئی بات نہیں لیکن تیرا اسلام اگر رسوا ہو تو ہم ٹھیک کر پائے گا کیا اے اللہ آج اس کا ہاتھ بچا کیوں کیا تیرا اسلام سچا نہیں یا یہ ملحد اپنے مذہب میں اور اپنے مذہب میں سچا ہے اللہ نے کہا الہام کیا بایزید تم نہیں دیکھتے کہ اس کا ہاتھ کس کے ہاتھ میں تھا بایزید تم نبی کے خلیفہ تھے نبی کے جانشین تھے بایزید تمہارے سینے میں میرا قرآن رکھا ہوا تھا بایزید تمہارے سینے میں میرے نبی کے علوم نبوت تھے تمہارے ہاتھ میں جس کا ہاتھ ہو میری خدائی نے کی حیرت نے برداشت نہیں کیا کہ اس کے ہاتھ کو جلایا جائے
کیا جائے ایک آگ یہاں ہو ایک آگ یہاں ہو اور پھر دونوں ان آگوں کے اندر ہاتھ کو داخل کریں پھر دیکھیں انجام کیا ہوتا ہے اس امت کے علماء کی شان ہے ان کے ہاتھ میں جس ملحد کا ہاتھ ہوتا ہے اللہ کی زینت کمانا نہیں سکتی قیامت کے دن اللہ حافظ قرآن کو کریں گے اپنے خاندان کے وہ 40 یا بعض روایتوں میں 70 گھرانوں کو چلو جن کے اوپر جہنم والی ہو چکی ہوتی ہے کہ تم اپنی مرضی سے ان کو جنت میں بھیج دو یہ شان ہے اس امت کے علماء کی اس امت کے رباط کی تم نے پہچانا نہ پہچانا مسجد کے چودھریوں نے جانا نہ جانا مسجد کے متولیوں نے پہچانا نہ پہچانا لیکن یہود نے اس امت کے علماء کی قیمت کو پہچانا نصارہ نے اس امت کے علماء کی قیمت کی بولی لگائی کہا اس امت کی جان ہے اس امت کی روح ہے یہ علماء کا طبقہ یہ اولیاء کا طبقہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت 3 مہینوں سے ایک پروگرام مرتب کیا گیا کیا پروگرام کچھ مطالع کو کچھ مسائل کو لیں گے اور مختلف مدارس میں جا کر اس کا جواب حاصل کریں گے اور پھر ان مفتیان کرام کو روپیہ دیں گے اس مدرسے کو روپیہ دیں گے کہتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم سائنس اور ٹیکنالوجی کے اندر کمپیوٹرائز کے اندر اور سائنس کے اندر آگے ہیں ارے جب دین کی بات آتی ہے تو عقل کو مٹی لگ جاتی ہے دیمک چاٹ جاتی ہے انٹرنیٹ کے اندر دکھایا جاتا ہے معاف کرنا ایشوریہ رائے کسی اور کے ساتھ زنا کرتی تھی اور دوسرے ہی لمحے کہتے ہیں نہیں یہ ٹیکنیک ہے انہیں ایسا نہیں کر سکتی نہ ماں کی سکی نہ باپ کی سکی ہو نہ سالی مسلمان کی یہ ٹیکنیک ہے یہ کلاکاری ہے یہ کمپیوٹر کا فتنہ ہے کہ کسی اور کے گھر کو اس کی منڈی لگائی گئی اور بدکاری کرتے ہوئے دکھایا گیا کبھی سلمان خان کو دکھایا گیا میں جان بوجھ کر نام لے رہا ہوں اس لیے کہ بعد دودھ کا دودھ ہو جائے اور پانی کا پانی ہو جائے جب ایشوریہ رائے کو سلمان خان کو اظہر الدین کو زنا کرتے ہوئے دکھایا جا سکتا ہے وہ ٹیکنیک ہو سکتی ہے وہ کمپیوٹر کی کلاکاری ہو سکتی ہے تو پھر کسی مولوی کو پیسہ دینا کسی مفتی کو رشوت دینا یہ ٹیکنیک نہیں ہو سکتی تمہیں مان لیا فور کہ مفتی رشوت نہیں لیتا ہے میں جو وضاحت کروں گا کروں گا لیکن آپ کی عقل کو کیا ہو گیا تھا مانا کیسے آپ نے جن دنوں میں اللہ نے اپنا قرآن رکھا اجمیر میں راجستھان میں ابھی باڑھ آئی تھی کیا سمجھتے ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں میرے ساتھ آؤ ایسے ایسے مدرسوں کو لے کر جاؤں گا سام بچھو اجدے پھرتے رہتے ہیں محتمیم جاگ کر اپنے طلبہ کی حفاظت میں ساری رات کھڑا ہوا چکتا رہتا ہے راجستھان کے اندر باڑھ آئی محتمیم صاحب اپنے گھر سے نکلے گھر والوں نے کہا اس باڑھ نے کسی کو نہیں بچایا کم سے کم مرنا ہے تو ساتھ مریے اور جینا ہے تو ساتھ جیے یہ آپ کے بچے ہیں یہ آپ کی بوڑھی ماں ہے یہ آپ کے لاڈیلے ہیں یہ آپ کی بیگم صاحبہ ہے نہیں نہیں میرے لیے بچے ان کی حفاظت میری پہلی ذمہ داری گئے وہ اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ وہ باڑھ آ گئی پانی آ گیا سارے بچوں کو سمیٹ کر پہلی منزل پر چلے گئے لیکن وہ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید ہم جو ہے یہاں محفوظ ہو جائیں گے آدھی رات میں دوسری منزل پر بھی پانی آ گیا بچوں سمیت استاد چلے گئے ایک بچہ وہ کسی درخت کی ٹہنی پر پکڑ کر بہتے ہوئے اوپر رک گیا تھا بار کم ہوئی اس نے سارا واقعہ بیان کیا کہ استاد ہمارے محترم صاحب اپنے گھر کی قربانی گھر تو ویسے باڑھ کی نظر ہو ہی گیا وہ اپنے گھر کی فکر کر سکتے تھے تو یہ سمجھ لیا 7,000 میں بھی جائیں گے 5,000 میں یہ علماء بھی گئے گے جو علماء انگریزوں کے ہاتھوں نہ بھی گئے جو علماء خنزیروں کے کھالوں میں ڈال کر آگ کے اندر ڈال دیا گیا نہیں بھی گئے جو علماء مالٹا کی جیل میں نہ بھی گئے 7,000 کیا حیثیت ہے اس کی کیسے مانا آپ نے اسٹار نیوز پر جو مقدمہ ٹھوکنا ہے کاروائی کرنے والے کاروائی کریں گے
سازش کرنے والوں پر وہ جو ہوگا وہ ہوگا آپ نے کیسے مانا یہی ایمان ہے آپ کا اپنے علماء پر یہی یقین ہے کیوں کرتے ہیں نمازی علماء کے پیچھے کیوں سنتے ہیں بیانات اگر آپ کو بھروسہ نہیں ہے آزادی کے موقع پر کون کون سا نالوں ان علماء کو نہیں دیا گیا کون کون سی کرسیاں نہیں دی گئی کون کون سے القاب نہیں دیے گئے جوتی کی نوک پر رکھا قاری صحیح صاحب رحمت اللہ علیہ کے دور تمام میں کیا سمجھتے ہیں آپ دار لوگ کو کیا سمجھتے ہیں ہندوستان کے علماء کو آپ ہوگا کوئی دکا دکا ہوگا ہر طبقے میں کوئی ہو جاتا ہے لیکن اللہ نے اس امت کے علماء کو اتنا نہیں گرایا ہے ایک مرتبہ پیسہ پورا کم ہو گیا دار لوگ کا پورا خزانہ خالی ہو گیا حضرت موسوی قاری سعید صاحب رحمت اللہ علیہ کا زمانہ تھا حضرت نے سارے اسٹاف کو سارے ملازمین کو سارے اساتذہ کو جوڑا کہنے لگے بھائی میں مجبور ہوں مجھے یہ چاہیے تھا میں تمہاری خدمت میں لگتا میں نے خدمت کی لیکن نہ ہو سکا انتظام اب کی مہنا آپ کی تنخواہ نہیں ملے گی جو جانا چاہے دروازہ کھلا ہے جا سکتا ہے جو رہنا چاہے وہ رہ سکتا ہے اللہ کی قسم تاریخ شاہد ہے تمام ملازمین نے بیت الخلاء صاف کرنے والے چوٹی نے گیٹ پر کھڑے ہونے والے دربار نے میں بخاری پڑھانے والے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں تفسیر کرنے والے مفسر شیخ التفسیر کی بات نہیں ٹائلٹ صاف کرنے والے اور وہ دربار واچمن جو گیٹ کے پاس کھڑا ہوتا ہے اس نے سب نے بیت زبان ہو کر یہ کہا کہ یہاں جو ہے پول سری کے پاس کنواں ہے حضرت اس کنویں کا پانی پی کر اور بچوں کو پلا کر زندہ رہ جائیں گے لیکن دار العلوم کا در ہم نہیں چھوڑیں گے یہ شان ہے ہمارے علماء کی حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ جب دار العلوم میں خدمت کر رہے تھے کتنی تھی تنخواہ معلوم 3 روپے تھی 3 روپے تنخواہ تھی ٹھیک ہے اس زمانے کے 3000 رہے ہوں گے یا جو بھی کہہ لو 30000 بھی کہہ لو لیکن 3 روپے تنخواہ تھی رامپور کے نواب نے رامپور کے اندر ایک مدرسہ قائم کیا اگر مدرسہ قائم کیا تو مدرسے کے لیے استاد کی ضرورت عالم کی ضرورت مفتی کی ضرورت رامپور نے کہا بھائی مسلمانوں تم نے کہا مدرسہ قائم کر دیا اسے انجن کہاں سے ملے گا اسے مولوی کہاں سے ملے گا تو مسلمانوں نے کہا حضرت آپ فاؤنڈیشن ڈالیے بقیہ عمارت کو کھڑا کرنا ہماری ذمہ داری یعنی عالم کو لانے کی ذمہ داری ہماری رامپور کے مسلمانوں کو یقین تھا کہ قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کی تنخواہ 3 روپے ہے اور رامپور کا نواب 300 روپے دینے کے لیے تیار تھا یعنی کہاں 300 تنخواہ اور کہاں 300000 روپے تنخواہ اگر کوئی آدمی 300 کا ملازم ہو اور 300000 کے تنخواہ کا آپ پر کوئی کرے حلال تنخواہ کا وہ انکار کرے گا رامپور کے مسلمانوں کو یقین تھا اور کہنے لگے آپ عمارت بنا دے مولوی صاحب کو جانا ہماری ذمہ داری یقین تھا کہ مولانا قاسم نانوتوی بھی حلال تنخواہ کو نہیں ٹکرائیں گے تو 3 روپے میں کام کر رہے ہیں 300 روپے ملیں گے مسجدیں بنائیں گے مدرسے بنائیں گے خیر خیرات کریں گے اللہ کے راستے میں لٹائیں گے ارے اپنے لیے نہ صحیح اللہ کے راستے میں لٹائیں گے یہ کہہ کر مدرسہ بنوا دیا 100% یقین قاسم نام اور یقیناً مجھے اگر 300 روپے تنخواہ مل رہی ہو کوئی آدمی مجھے 300000 کا آفر دے ٹوٹ کر جاؤں گا میں سر کے بل جاؤں گا حلال تنخواہ ہے بھائی کوئی رشوت کا معاملہ نہیں ہے میں سوچوں گا میرے بچوں کا بھلا ہوگا میں اپنی اس مسجد تعمیر کروں گا کچھ بھی کروں گا حلال ہے حرام کا مسئلہ نہیں تو یہ یقین تھا رامپور کے لوگوں کو گئے قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے پاس عرض کرنے لگے حضرت تشریف لے آئیے الحمدللہ خدمت کے لیے میدان وسیع ہو گیا ہے اور آپ کے بال بچوں کی بھی پریشانی ختم ہو گئی ہاں جواب دیا ان کے بچوں کے بارے میں یہ سوچتے ہو کہ 7000 میں بک گئے کہیں سے مان لیا آپ نے یہ زندگی قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے کہا دار العلوم مجھے 3 روپے دیتا ہے میرے گھر کی پوری کفالت 2 روپے میں ہو جاتی ہے 1 روپے کے بارے میں پریشان رہتا ہوں کہ میں خدا کو کیا جواب دوں گا دار العلوم کو 1000
دیا کہ میرے صدقے میں ایک روپیہ گھٹا دے وہ ایک روپیہ نہیں گھٹا دے تو جو قاسم نانوت بھی تین روپے کے بارے میں متفکر ہو کہ خدا کو جواب دینا پڑے گا وہ قاسم نانوت بھی 300 کو قبول کرے گا جاؤ میں تمہاری بیوی کو قبول لے سکتا میں ایک روپے کے بارے میں پریشان ہوں مجھے خامخواہ مصیبت ہے مجھے غریبوں کو دینا پڑتا ہے فقیروں کو دینا پڑتا ہے مستقل وقت لگانا پڑتا ہے میں پریشان ہوں اور تم 300 کا آفر کر رہے ہو کہاں میں قاسم نانوتوی کے پاس اتنا وقت ابھی قریب کے حضرت مولانا علی نے عطا رحمۃ اللہ علیہ خانہ کعبہ کی چابی آپ کو ملی تھی کیا آپ خانہ کعبہ کو کھولیں آپ کی کتابیں مملکت عربیہ کے کئی مدارس کے اندر پڑھائی جاتی ہیں آپ ایک لیٹر لکھ دیں کہ ان صاحب کو فلا مسجد میں امام رکھ لو تو رکھ لیں گے سعودی والے داخلہ دلا دو یونیورسٹی میں داخلہ مل جائے گا کسی کو مدرس معلم رکھ لو تو رکھ لیں گے اللہ نے وہ شان اور وہ مقام دیا تھا حضرت مولانا علی نے عطا رحمۃ اللہ علیہ ایک سیمینار میں گئے عرب کے شاہان نے آپ کو ہدیہ دیا منع کر دیا میں بکنے کے لیے آیا ہوں میرے زمین کو خریدنا چاہتے ہو آپ کے نہیں حضرت تحفہ ہے ہدیہ ہے بنایا نہیں مانے آپ کے جھولے میں رکھ دیا رائے بریلی میں حضرت کی خانقاہ کو جس نے دیکھا صحابہ کی یاد تازہ ہو جاتی تھی ایک پوشیدہ مکان اور ایک کھٹیا رسی کی اس میں سوتے تھے تو پیٹ پر اچانک لگ جاتے تھے یہ شام تھی اور جب آئے ایئرپورٹ پر تلاشی لی گئی تو دیکھا کہ ایک قبر ہے اس کے اندر لیکن نالائق لوگ میں نے منع کیا تھا انہوں نے رکھ دیا تو اس میں ہو یہ شان ہے ہمارے علماء کی جب آئے اور آنے کے بعد دیکھا کہ اس کے اندر تو ہزاروں روپیے رکھے ہوئے ہیں لاکھوں روپیے رکھے ہوئے ہیں ہاتھ نہیں لگایا اللہ گواہ ہے پورا حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ حیات تھے جتنوں کو یہ اپنا بزرگ سمجھتے تھے اللہ والے سمجھتے تھے شیخ یونس صاحب مظاہر العلوم میں ہیں اب بھی حیات ہیں شیخ العزیز ہیں اللہ انہیں سے خوش نصیب فرمائے پورے ہندوستان کی فہرست بنائی سارے روپے کو اللہ کے راستے میں لگا دیا تحفہ دے دیا مانو کیسے آپ نے کہ عالم بکتا بھی ہے یہ بکنے کی چیز ہے فتوا بکنے کی چیز ہے ایک سازش کے تحت ایک منصوبہ بنایا گیا مسائل نماز کے روزے کے حج کے نہیں مسائل وہ جسے قوم سن کر بھر جائے بیٹھ میں آ جائے قوم فلموں میں کام کرنے والے ہجڑوں کی پوجا کرتی نہیں کرتی کسی نے کان میں بالی ڈالی کسی نے کان میں بالی ڈالی کسی نے ہاتھ میں کڑا پہنا ہجڑے نے کس نے کڑا پہن لیا راجکمار کی موت پر کتنے مسلمانوں نے شوق کیا کتنے مسلمانوں نے ماتم کیا اور کتنے ملائے راجکمار کی جوڑوں سے جا کر ملاقات کر کر تعزیت کی جبکہ اسی وقت اسی شہر میں سور کے اندر ایک امام کو قتل کر دیا گیا تھا اور قاتل کا سراغ نہیں ملا ایک بڑے عالم اس کے گھر کو جانے کے بجائے راجکمار کی بیوی کو دلاسا دینے کے لیے گئے جب گرفت نے راجکمار کا اغوا کیا تھا اس وقت کی بات قوم مرتی ہے مٹتی ہے کلاکاروں پر اداکاروں پر فلموں میں کام کرنے والے زانیوں پر مسئلہ لیا فلموں میں کام کرنے والوں کی آمدنی حلال ہے یا حرام اب عالم کیا کہے گا مجھے پوچھیں گے ایک عام مسلمان سے پوچھو ناچنا تھرکنا اور ڈانس کرنا زنا کی ایکٹنگ کرنا اس کی آمدنی کیا ہے حرام ہے اب میڈیا کے ذریعے سے اسٹار نیوز صرف ہندوستان میں نہیں آتا پوری دنیا میں عرب میں آتا ہے مصر میں آتا ہے کویت میں آتا ہے ساری دنیا میں آتا ہے اسٹار نیوز یہ پے چینل ہے جو بھی پے کرے گا اس کو وہ چینل ملے گا یہاں تو ہمیں کیبل لینے کی ضرورت پڑتی ہے دوسرے ممالک میں ڈش کرو اس طرف کیا اور آپ نے پے کیا کارڈ ملتا ہے کرنسی اور آپ نے اس کو دے دیا انٹرنیشنل چینل ہے اب کہا کہ دیکھو ہندوستان کے مفتیان کرام نے فلموں میں کام کرنے والوں کی آمدنی کو حرام کر دیا
وہ غصے میں آ جائیں گے. ہمارے ہیرو کی عادت نہیں آنا, علماء کے تعلق سے بدزنی پیدا ہوگی. اور کنیا دان ٹی وی کے اندر ہر دوسرے تیسرے گھنٹے کے اندر ایک ناچنے والا ہجڑا گانے والا گویا آ کر کہتا ہے میں بھی اپنی آنکھیں دے رہا ہوں, تم بھی اپنی آنکھیں دو. آئی جان ہندوستان کے اندر راجکمار بھی مرا, وصیت کر کے مرا, اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھی مر ہی رہا ہے تو دوسروں کے کام آ جائیں گی آنکھیں تو کیا برا ہے. تو فتوا لیا کہ آنکھوں کو دیا جا سکتا ہے نہیں دیا جا سکتا. ہمارے علماء نے بیان کیا انسان کا وجود, انسان کا جسم اللہ کی امانت ہے. آپ نے مجھے 50,000 روپے دیے بطور امانت کے. مسجد کی چلنے کی بات آئی تو میرے باپ کی ہمت نہیں ہوگی, میری مجال نہیں ہوگی کہ آپ کی امانت کی رقم میں مسجد میں لگاؤ. یہ امانت آپ کی ہے, خانہ کعبہ کی تعمیر میں نہیں لگا سکتا. مجھے معلوم کہ لگاؤں گا آپ خوش ہوں گے لیکن شریعت اجازت نہیں دیتی. یہ مال, یہ آنکھیں, یہ ناخن, یہ خون, یہ گردے, یہ سب اللہ کی امانت. اب انہوں نے پوچھا یہ کنیا دان کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے, گردہ دے سکتے نہیں دے سکتے. ظاہر سی بات ہے شریعت کا مزاج یہ ہے کہ ان کو بیچنا حرام ہے, اس لیے کہ انسان اس کا مالک نہیں ہے. اب وہ فتویٰ ملا, اب وہ فتویٰ لوگوں کو دکھایا, کیونکہ لوگوں کے ذہن مسائل ایسے چنے گئے جو مسائل لوگوں کے جذبات کو ابھارنے والے ہوں اور لوگ ان چیزوں کو بغیر تحقیق کرے کے ایمان لائے ہوئے ہوں. تو کہا کہ دیکھو یہ مولویوں کے آنکھ نہیں دے سکتے, گردہ نہیں دے سکتے. اور ایک بڑا دھوکہ یہ دیا گیا کہ مفتی عبد الرحمان صاحب غالباً ہاپوڑ کے مفتی ہیں, ان سے یہ سوال کیا گیا کہ حضرت کسی کی جان جا رہی ہو تو کیا گردہ نہیں دے سکتے. حضرت نے کہا بھائی تم اس کے مالک ہی نہیں تو کیسے دو گے. اس نے ایک سوال یہ کیا کہ اگر آپ کو کوئی دے دے آپ کی جان جا رہی ہو تو آپ لے سکتے ہیں, آپ لگا لیں گے. تو مولانا مفتی عبد الرحمان صاحب نے کہا ہاں ہم لگا لیں گے. تو اس کو ریکارڈ کر لیا, ٹی وی میں دکھایا, دیکھو مسلمان گردہ نہیں دے سکتا, آپ نہیں دے سکتا, مفتی صاحب نہیں دے سکتے, لیکن مفتی صاحب کو اگر کوئی دے تو لے سکتے ہیں. یہ کتنا سازش ہے مفتیان کرام کی, یہ فتویٰ کیسے بکا کرتا ہے کہ جب ضرورت پڑی تو لے سکتے اور دوسروں کو دے نہیں سکتے. دو چیزوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. دیکھو شریعت کے احکامات کا مکلف مسلمان ہے, کافر نہیں ہے. ہمارے بنگلور کے جامع مسجد کے امام صاحب نے گردے کا ٹرانسپلانٹ کیا, وہ مسئلہ نہیں جانتے. کافر شریعت کے احکامات کا مکلف نہیں ہے, وہ گردہ خود اللہ کو نہیں مانتا, وہ قرآن کو نہیں مانتا, وہ نبی کو نہیں مانتا. تو شراب وہ بیچ سکتا ہے, اس کے لیے حلال ہے. وہ خنزیر کا گوشت بیچ سکتا ہے, حتیٰ کہ فقہا نے کتابوں میں لکھا ہے اگر کسی کافر کی شراب کو مسلمان نے مٹکا پھوڑ دیا اس کا تو مسلمان کو تاوان دینا پڑے گا اس کافر کی شراب کا. یہ نہیں کہہ سکتا کہ حضرت مولانا یہ شراب تو حرام تھی اور اس حرام چیز ہی کو تو میں نے ضائع کیا. تیرے پاس حرام تھی لیکن اس کے پاس حرام نہیں تھی. تو ایسے اگر کسی مسلمان کو کوئی کافر اپنی مرضی سے کوئی کٹی دے رہا ہے, آم دے رہا ہے, خون دے رہا ہے, جائز ہے اس لیے کہ وہ احکامات کا مکلف نہیں ہے. لیکن مسلمان اپنے اعضا کو بیچنا حرام ہے. ہاں اپنی ماں کی جان بچانے کے لیے عین وقت میں جبری طور پر دے رہا ہے تو شریعت اجازت دیتی ہے, لیکن عام حالات میں اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے, اپنے قرض کو پھیرنے کے لیے, اپنے مقدمے کو جیتنے کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں اور آم بیچ دیا, خون بیچ دیا, حرام ہے. تو اس فتوے کے اندر گڑبڑ کر کر, علماء کے قول کے اندر تضاد پیدا کر کر, امت کے اندر ایک شک و شبہ پیدا کرنے کی انہوں نے یہ کوشش کی کہ مفتی عبد الرحمان صاحب کو گردہ اگر کوئی دیتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہم لے سکتے,
لیکن جب ان کو فتوا پوچھا جاتا ہے کہ گردہ کسی کو دے سکتے ہیں تو کہتے ہیں کہ دینا جائز نہیں. پھر اوڈیو ڈراما اس کے اندر تو بڑے بڑے کلاکار اداکار آ جاتے ہیں. میں اپنے بچوں کو پولیو ڈراپ پلاتا ہوں, تم نہیں پلاؤ تم نہیں پلاؤ. ایک مفتی صاحب سے پوچھا گیا, مفتی صاحب نے فرمایا اب مفتی صاحب کے پاس کیا معلوم کہ بغیر خطرے کا کوئی حرام گیا ہوا ہے, کیا معلوم کوئی یہودی ایجنٹ ہے. مفتیوں کے بولے بھالے ہوتے ہیں بیچارے کو, یہ سمجھا کہ مسلمان آئے ہوئے فتوا پوچھنے کے لیے. اسٹار نیوز کے دلال اور ایجنٹ اور اسلام و مسلمانوں کے دشمن اور آپسی انتظام اور غدار آئے ہوئے ہیں, انہیں کیا پتا. انہوں نے یہ کہا بھائی ہم نے یہ سنا ہے کہ پولیو ڈراپ کے اندر بندر کی ہڈیوں کا پوندا ملایا جاتا ہے اور انجیر کی چربی ملائی جاتی ہے. حضرت نے یہ بھی فرمایا کہ پولیو ڈراپ حلال ہے یا حرام ہے. حضرت نے فرمایا کہ دیکھو سوچ سمجھ کر تحقیق کے بعد استعمال کر لینا, کیا برا ہے اس میں. لیکن پولیو ڈراپ اس کا ایڈ دیہات میں گاؤں میں ٹی وی میں ایف ایم میں آتا ہے. تو یہ مسئلہ لے کر دیکھو مفتی صاحب کہتے ہیں کہ پولیو ڈراپ کا استعمال نہ جائے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نہ جائے, انہوں نے کہا بولے بن کر اپنا آدمی سمجھ کر. انہوں نے کہا ہم نے یہ سنا کہ پولیو ڈراپ کے اندر بندر کے نلیوں کا گوٹا اور انجیر کی چربی اور خون وغیرہ کی آمیزش کی جاتی ہے. بعض حدیث کی بعض علماء کی یہ تحقیق ہے. اگر تحقیق سے پتا چلے یہ چیزیں استعمال نہ کرو, اگر تحقیق سے پتا چلے بچوں کے لیے مفید ہے تو استعمال کرو. اب اس تحقیق کو چھوڑ دیا, کہا کہ ان کو کیسے علماء ہیں بچوں کے دشمن ہیں, پولیو ڈراپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کا استعمال نہ جائے. ڈبل بیڈ کیا لینا دینا شریعت سے. لیکن انہوں نے جو مسئلہ پوچھا وہ مسئلہ یہ پوچھا ایک گھر بڑا ہے, یہ پلنگ پر میاں بیوی اور بچے 7 سال کے 10 سال کے 11 سال کے سب کہتے ہیں کہ ہمیں دوسرے روم میں سونے ڈر ہوتا ہے, تو کیا ان ماں باپ کو شریعت اجازت دیتی ہے کہ اس ڈبل بیڈ میں جو بڑا ہے اپنے بچوں کو لے کر سو جائے. مسئلہ کیا تھا, ماں باپ کا اپنے بچوں کو لے کر سونے کا مسئلہ تھا, مسئلہ ڈبل بیڈ اور سنگل بیڈ کا نہیں تھا, مسئلہ اولاد کو ساتھ لینے کا تھا. ارے جوڑے پارکوں کو نہیں بخشتے, سنیما کی لائن میں نہیں بخشتے, وہاں چوما چاٹی شروع کر دیتے ہیں کتوں اور کتیا کی طرح. تو تنہائی ملے تو یہ جوڑے کیا نہیں کریں گے. شریعت نے 1400 سال پہلے کہہ دیا کہ بچوں میں ذرا سی ہوشیاری آ جائے ان کے بستروں کو الگ کر دو. یہ ماں باپ کے چھوڑے عمل کو نہ دیکھیں, صرف کام کو نہ دیکھیں. اگر دیکھیں گے تو ان کے دل و دماغ پر وہ چیزیں مرتب ہو جائیں گی, منفذ ہو جائیں گی. یہ مسئلہ تھا. تو وہ کتاب نے کہا ڈبل بیڈ کے اندر سونا جائز نہیں. اب ٹی وی کے اندر یہ سب چیزیں ہٹا کر دیکھو مفتی صاحب بولتے ہیں کہ ڈبل بیڈ کا استعمال حرام ہے. یہ ڈبل بیڈ نہیں, اس ڈبل بیڈ کے اندر میاں بیوی کے رہتے ہوئے ہوشیار بچوں کو لے کر سونا. انہوں نے وضاحت کی کہ بچہ اگر دودھ پیتا ہو تو لے کر سو سکتے ہیں, لیکن تمام چیزوں کو کاٹ کر چھانٹ کر پھر امت کو گمراہ کرنے کے لیے کہ مفتی کچھ بھی فتوا دے سکتا ہے. پھر ٹی وی کی بات آئی, کس طریقے سے دھوکہ دیا. دیکھو علماء دیوبند ٹی وی کے کٹر مخالف ہیں. علماء بالکل منع کرتے ہیں کہ ٹی وی کا استعمال حرام ہے. ابھی سیمینار ہوا بنگلور میں, پیخیر سیمینار, اس کے اندر بھی یہ دیکھ آیا کہ مسلمان کا اپنے گھروں میں ٹی وی رکھنا جائز نہیں ہے. یہ فیصلہ تھا اس پیخیر سیمینار کا. لیکن امت کا ایک طبقہ ٹی وی کو بعض ضروریات کے لیے استعمال کو جائز قرار دیتا. اگر کوئی جغرافیہ دیکھ لیا, سائنس دیکھ لیا, خبریں دیکھ لیا, کھیل دیکھ لیا, ایک دم باہر نماز میں اختلاف ہے. کوئی سینے پر ہاتھ باندھنے کی بات کرتا ہے, کوئی ناف کے نیچے, کوئی ناف اور سینے کے بیچ میں, کوئی رفعِ یدین, کوئی نہیں, کوئی آمین زور سے, کوئی آمین آہستہ. امت میں ہزاروں چیزوں میں اختلاف, نماز میں اختلاف ہے, روزے میں اختلاف ہے, تو ٹی وی کے بارے میں اختلاف ہونا کون سی نہیں بات. انہوں نے ہوشیاری کی, 2 دکانوں سے 2 سودے لیے, میرٹھ کے مدرسے سے فتوا لیا ٹی وی حرام کا, شیخا اکیڈمی دلی وہاں سے فتوا لیا ٹی وی کے حلال کا. انہوں
دونے نے یہ بات کہی کہ ٹی وی ایک بے جاندار چیز ہے الیکٹرانک آلا ہے ہم نے سنا ہم نے دیکھا انہوں نے یہ بات کہی کہ بے جان آلا ہے استعمال اگر صحیح چیزوں میں ہوتا ہے حلال ہے آپریشن کے لیے استعمال کر رہے ہیں ڈاکٹروں کی تعلیم کے لیے استعمال کر رہے ہیں حلال ہے اور حرام کے لیے یہ شرط کے ساتھ انہوں نے کہا دونوں فتوے لے کر ٹی وی میں پیش کر کر یہ مفتیان بکتے ہیں پیسوں پر کہ ٹی وی کے حلال کا فتویٰ چاہے حلال کا ملتا ہے ٹی وی کے حرام کا چاہے حرام کا ملتا ہے دیکھو ٹانی روڈ کی بلال مسجد ہے وہ طے ہے بتانوں کا اڑگڑا ہے وہاں جا کر اگر کوئی فتویٰ لے گا کہ بھائی چہلم کرنا کیسا ہے وہاں کوئی پوچھے گا کہ برتی کرنا ہے کرو کرو ثواب ہے یہ حد سے بڑھ کر ثواب ہے بولتے نہیں بولتے اب آ کر کوئی نئی بلاد میں پوچھے کہ نہیں چہلم کرنا کیسا ہے ہم کہیں گے کہ چہلم کے لیے جو پیسہ خرچ ہوتا ہے وہ پیسہ آپ جو ہے اللہ کے راستے میں خیرات کرو مسجد کی تعمیر تو اب اگر ایک مفتی نئی بلاد سے اور پھر وہ آدمی بلال سے دونوں فتوے لے اور دونوں فتوے قوم کے سامنے پیش کرے کہ دیکھو مفتیان بکتے ہیں چہلم کا ثبوت بھی دیتے ہیں چہلم سے منع بھی کرتے ہیں لیکن دکانیں الگ الگ ہیں ٹی وی کے تعلق سے فتوا لیا جو مفتی منصب فکر کے مدرسے سے اور ٹی وی کے حلال ہونے کا فتوا دیا استعمال کے جائز ہونے کا وہ بھی خاص کرائے کے ساتھ وہ فقہ اکیڈمی دلی سے اس طرح وہ مسائل جو حساس ہیں وہ مسائل کریڈٹ کارڈ کا مسئلہ سود بڑا خطرناک بڑا خطرناک مسئلہ ہے سود کا اللہ نے اعلان جنگ کیا ہے فاضلوں بھی حرب من اللہ مرض ہوگی کہ اگر کوئی قوم سود سے باز نہیں آتی اس قوم کے خلاف جنگ کرو اللہ کہتا ہے بہت خطرناک مسئلہ تو کریڈٹ کارڈ میں ہوتا کیا ہے کہ آپ نے کریڈٹ کارڈ لیا قرض والا کارڈ لیا تو بینک آپ کو مدت دیتی ہے کہ 30 دنوں تک آپ خریدیں اور 30 دنوں تک وہ رقم آپ بینک کو بھر دیں تو آپ کو سود نہیں لگے گا لوگ کہتے ہیں کہ بھائی سود نہیں لگتا لیکن کیا بینک بے وقوف ہے وہ ہمارے ثواب کے لیے کر رہی ہے ارے جب کارڈ ہمارے ہاتھ میں آئے گا تو خواہشات کے دروازے کھلیں گے کلر ٹی وی ہے پرانی نکالو نئی جو ہے ٹی وی کو لے کر آؤ جو ماڈرن ٹی وی ہے اس کو لے کر آؤ کار کی خواہش تھی کار لو بیوی کو زیورات کی خواہش تھی وہ لو ہے دروازہ چابی مل گئی ہے بابا کی چابی مل گئی ہے کریڈٹ کارڈ معلوم ہے انسان کی نفسانیات کو یہ لوگ پڑھتے ہیں بزنس مینجمنٹ والے بینک والے یہ کوئی ثواب کو نہیں دیتے آدمی خواہشات کی کوئی امتحان نہیں جیب میں روپیہ نہیں ہے تو صبر کر لیتا ہے اگر چابی مل گئی خریدنے کی چلو بات کا قصہ بات وہ کہتے ہیں نا کہ جب قرض ملتا ہے تو چوری کرنے کی کیا ضرورت ہے تو پھر چیزیں خریدتا ہے وہ کتنا پڑتا ہے 30 دن میں وہ رقم چکا نہیں پاتا تو اب سود لگتا ہے 7,000 کی چیز کو 70,000 تک سود پہنچا ہے میں جانتا ہوں اس لیے علماء نے کہا اس کریڈٹ کارڈ کا استعمال ناجائز ہے اگرچہ کہ اپنے وقت کے اندر یہ سود تک نہیں پہنچتا لیکن انسان کی خواہشات کا کوئی حد نہیں لمٹ نہیں تو یہ آگے چل کر سود کے اندر ملوث ہو سکتا ہے تو چونکہ نوجوانوں کے دل کی دھڑکن ہے کریڈٹ کارڈ وہ فتویٰ پوچھا جس کا استعمال کہتا ہے مفتیان نے کہا سود میں پڑنے کا اندیشہ ہے سود بری بلا ہے اور انسان کی معیشت تباہ ہو جاتی ہے حرام دیکھو نوجوانوں مسلمانوں دیکھو تمہارے مفتیان تم سے کیا کہہ رہے ہیں موبائل کے اندر یہ سمیت بچوں کا کھیل ہے یہ یہاں سے جو بھیجا وہاں سے اس نے گالی بھیجی یہاں سے اس نے گالی تو اب موبائل والے بھی جانتے 10-10 پیسے میں 5-5 پیسے میں 3-3 پیسے میں ایس ایم ایس رکھ دیا ہے کالجوں میں پڑھائی کم ہوتی ہے ایس ایم ایس زیادہ ہوتا ہے چن کر مسلم معاشرے کے ایک نازک مسئلے کو انہوں نے دیا کہ اگر کوئی بیلگام میں رہتا ہے شوہر اور اس کی بیوی بنگلور میں رہتی ہے فرض کیجیے اس نے موبائل میں ایس ایم ایس کیا میں نے تجھ کو طلاق دی میں
मैंने तुझको तलाक दी, मैंने तुझको तलाक दी। कब जिस वक्त यतीमों की कीमत 3 रुपए थे, कब जब यतीमों बच्चों बच्चों का खेल, एक हाथ का खिलौना हो गई कि क्या वैल्यू है यतीमों की, क्या कीमत है? ऐसे मौके पर पूछा, जैसे मैंने अगर कोई शौहर अपनी बीवी को तलाक देता है तो तलाक हो जाती है? जाने किराम ने कहा हाँ हो जाती है। अब लोगों ने उसका मजाक 3 पैसे में एसएमएस में कहा कि 3 पैसे में तलाक हो जाएगी। बच्चे बच्चे एसएमएस में खेलते हैं, जोश खेलते हैं, जानी जानिया आपस में सेक्स बातें कहते हैं, सुनते हैं एसएमएस में। अब ये मुफ्ती कहता है तलाक हो जाती है, मियां बीवी का रिश्ता महज 2 जुमलों में टूट जाता है। दुख की रग पर उन्होंने नस पर हाथ रखा कौम की, और फिर उलमा को बदनाम करने के लिए कहा कि कितने बेवकूफ उलमा है, यतीमियत से तलाक हो जाती है वो ये कहते हैं जबकि बच्चे बच्चों का खेल है। हदीस है सलातुन जद्दुहुन्न जद्दुन वहजरुहुन्न जद्दुन, 3 चीजें ऐसी हैं जिनका सच भी सच है, जिनका मजाक भी सच है। अरे तुम एसएमएस की बात करते हो, अगर किसी शौहर ने अपनी बीवी को मजाक में तलाक दी, मजाक तो दूर की बात, मैंने कई मरतबा ये बात कही, पाकिस्तान के एक फिल्मी नाटक में यानी टीवी के नाटक में ड्रामे में मियां बीवी से असल हो अपनी जिंदगी के मियां बीवी से, जैसे दिलीप कुमार और सायरा बानो अपनी जिंदगी के असल मियां बीवी है, तो फर्ज कीजिए कि इनको रोल मिला है फिल्म में। मैं आज खुलकर इसलिए बात कह रहा हूं कि बात रघु रेशे के अंदर बहस हो जाए। वो मियां बीवी से फिल्मी नाटक में काम कर रहे थे, एक सीन आया कि शौहर बीवी को तलाक देता है, नाटक वो टीवी का ड्रामा था, सीरियल था और उसे फिल्माया जा रहा था, और वो सीन था कि शौहर बीवी को तलाक से पत्थर मारता है, तलाक तलाक तलाक, फिल्म बंदी हुई, सीरियल आया, लोगों में वावेला मचा कि फुला साहब ने हामिद भाई ने अपनी बीवी हमीदा को तलाक दे दी, तलाक दे दी। तो अक्सर लोग अरे यार वो तो फिल्म है। उलमा ने कहा फिल्म हो तो क्या हुआ, सीरियल हो तो क्या हुआ, हामिद की बीवी हमीदा अपने शौहर पर हराम हो चुकी है, तलाक मुगल्लादा पड़ चुकी है उसे। क्यों? हदीस कहती है कि 3 चीजें ऐसी हैं जिनका सच भी सच है, जिनका मजाक भी सच है। अगर कोई मजाक में भी तलाक देता है तो वो तलाक हो जाती है। तो यतीमियत कोई चीज नहीं, आपके पास मोबाइल है, मैं अगर खुदा ना करे आपको आपकी मां की गाली के साथ एसएमएस करूं तो आप ये सोचकर खामोश रह जाएंगे, अरे एसएमएस तो 3 पैसे का होता है, इस गाली का कोई एतबार नहीं। मानेंगे आप? गाली तो गाली होती है, जब गाली गाली होती है तो शरीयत का हुक्म तलाक तलाक नहीं होता क्या? इसलिए इस नाजुक मसले को उठाकर कौम के सामने खिलवाड़ा किया। मुफ्तियान बिकते हैं, देखो यतीमों से तलाक हो जाती है, इनको कुछ भी अकल नहीं, जो चाहे कह देते हैं। आम मसाइल नहीं लिए, धड़कते हुए मसाइल, फिल्म में काम करने वालों की आमदनी, पोलियो ड्राप, कन्या दान, गुर्दा देना, टीवी का इस्तेमाल, डबल बेड का इस्तेमाल, ताकि कौम उभर जाए, कौम उलमा के दुश्मन हो जाए। हुआ भी कुछ ईमान फरोश जमीर फरोश मीरठ में, दिल्ली में मुफ्ती इमरान के पुतले को नजर आतिश किया, उलमा के खिलाफ एक 20-30 मन चले रोड के नौजवान जिनको कुछ हकीकत का पता नहीं, कुछ जुलूस भी निकाला, वो ये सोच रहे थे इंटरनेशनल लेवल पर मुसलमान मदरसों के खिलाफ हो जाएंगे, मुफ्तियों के खिलाफ हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह का करना ये हुआ, अल्लाह मदारिस और कुरान और उलमा की हिफाजत की जिम्मेदारी ले रखी है। रहा रिश्वत, हम आंखों से देखें, अरे जो चीज भी देते हैं रिश्वत होती है क्या? रमजान में जुनूबी हिंदुस्तान का मिजाज है, हाफिजों को तोहफे देते हैं, हाफिजों को तोहफे देते हैं, कोई घड़ी देता है, कोई शाल देता है, कोई जोड़ा बनाते नहीं बनाते। फर्ज कीजिए ये चीज आपने मुझे दी, ये घड़ी है या 1,00,000 रुपए है, आपने मुझे दी है, मैंने ले लिया और आप मुझे कहने लगे हजरत जरा गिन लीजिए, तो मैं उसको गिनने लगा, तो आपने उसकी फोटो ले लिया, आपने उसको वीडियो
میں کور کر لیا پھر اس کے بعد میری ترانی کو میرے بیان کو پکڑا پھر دونوں کو جوڑ کر قوم کے سامنے پیش کیا کہ امام صاحب ہمارے سے رشوت لے کر بیان دے رہے ہیں دونوں مسئلہ الگ الگ ہے تین مہینوں سے یہ سلسلہ چلا ہے ہمارے عالم بکنے والے نہیں ہیں بیچارے بھولے والے بھائی آپ مجھے لا کر کوئی فروٹ دیتے ہیں آپ مجھے لا کر حضرت میں حج کو جا کر آیا رومال دیتے ہیں میری جگہ آپ ہیں آپ عالم ہیں میں یہ کہتا ہوں میں ایک جاہل آدمی حضرت میں مکے کو گیا مدینے کو گیا گھڑال بڑی پسند آئی لے لیو تو کیا مجھے جوتا مارتے ہیں لیتی آپ لے گئے اماموں کی مؤذنوں کی مدارس کے علماء کی تنخواہیں کیا ہوتی ہیں بیچاروں کی یہاں تو الحمدللہ کچھ ہے یو پی میں آج بھی 1,500 تنخواہیں ایسے بھی کوئی آدمی اگر 7,000 بطور ہدیہ دے رہا ہے تحفہ دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ حضرت لے لیجیے ہدیہ کیا ہوا اب پھر 3 مہینے پہلے ہدیہ دیا 3 مہینے کے بعد آ کر فتویٰ پوچھا پھر 3 مہینے کی ویڈیو ریکارڈنگ کو جرم کر کر قوم کے سامنے پیش کرتا ہے کہ دیکھو صاحب مولانا صاحب عمران صاحب حبیب الرحمان صاحب عبد الرحمان صاحب رشوت لے کر فتویٰ دے رہے ہیں اور یہ بھی کام کیا نائن بلاک کی مسجد سے فتویٰ لیا فورتھ بلاک کو پتا نہیں فورتھ بلاک کو تحفہ دیا نائن بلاک کو پتا نہیں اب سوچ رہے کہ میرے پاس آیا کیا ہم یہاں پر جو بیان ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کو کہتے پھرتے ہیں کہ اتنے لوگ آئے تھے اتنے لوگوں نے مسئلہ پوچھا ہزاروں آتے ہزاروں جاتے وہ بھی آیا ہوگا گیا ہوگا تو انہوں نے تحفہ دیا اس کو لے لیا اچھا رشوت کہتے ہیں کس کو ہیں رشوت سمجھو رشوت صحیح کام کو غلط کرنے کے لیے رشوت ہوتی ہے آپ کی زمین کا کھاتا کرتا آیا 10,000 روپے ہے آپ کی لینڈ کا بل 1,50,000 روپے آ گیا ہے رشوت اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے جا کر اس کے ڈپارٹمنٹ میں الیکٹرک ڈپارٹمنٹ میں اور کھاتا کندائے کی آفس میں کچھ سمتھنگ دیا کہا کہ بل کو کم کر دو کھاتے کندائے کو کم کر دو اس کو کہتے ہیں رشوت سمجھے معاملے کے اندر سچ کو جھوٹ جھوٹ کو سچ کرنے کے لیے مرد بانے کو مرد بانا کہنا اسے رشوت دینے کی کیا ضرورت ہے ہائے مرد بانا اب آج جمعہ ہے میں کہوں کہ آج جمعہ ہے لوگو تم اس کی عزت کرو کپڑے پہنو پانی نہاؤ غسل کرو سرما لگاؤ عطر لگاؤ کوئی نہیں بات ہے اس میں رشوت دینے کی کیا ضرورت ارے رشوت اسے دی جاتی ہے کہ میں یہ کہوں ارے لوگو یہ بہت پرانی بات ہو گئی جمعہ کی تم ماڈرن زمانے میں ہو اتوار کے دن غسل کرو صاحب اتوار کو سرما لگاؤ اتوار کو تم نئے کپڑے پہنو غلط بات کہنے کے لیے یسے میں سے طلاق ہوتی ہے ٹی وی حرام ہے گردے کا دینا ناجائز ہے آم کا دینا ناجائز ہے اور خون کا دینا ناجائز ہے اور پولیو ڈراپ تحقیق کے بعد استعمال کرنا چاہیے فلموں میں کام کرنے والے کی آمدنی حرام ہے کون سی نئی بات ہے یہ اسے رشوت کی کیا ضرورت اگر مفتی یہ کہتا کہ فلموں میں کام کرنے والوں کی آمدنی حلال ہو سکتی ہے اگر مفتی یہ کہتا کہ ڈبل بیڈ میں میں تمہیں تمہارے بچوں کو سلانے کی گنجائش پیدا کر کے دوں گا تم مجھے پیسہ دو تب تو بات ہوگی ایک مسئلہ بھی غلط نہیں بتاؤ کوئی مسئلہ غلط سب مسئلے صحیح ہیں لیکن مسئلے وہ اپنائے گئے جو قوم کو بارنے والے ہوں یہ الگ بات ہے لیکن مفتی نے کبھی کوئی فتویٰ غلط نہیں لیا جب غلط نہیں لیا تو رشوت لینے کی کیا ضرورت ہے شوہر نے بیوی کو 3 طلاق پکارا طلاق ہوتی نہیں ہوتی ہو جاتی ہے لیکن میرے پاس آیا حضرت غصے میں آ کر میں اپنی بیوی کو 3 طلاق پکار دیا ایک کام کرو ابے ذرا گنجائش نکالو ذکر دے ڈالو میری بیوی کو طلاق نہیں ہوئی اور اس نے مجھے 7,000 روپے دیے 10,000 روپے دیے تو اور میں نے لکھ کر دیا تو سب نہ کہیں گے کہ مولانا صاحب رشوت لے کر غلط فتویٰ دے دیے یہاں ایک فتویٰ غلط نہیں اور دارالعلوم دیوبند میں مفتی ذکی الدین صاحب تھے انہوں نے صاف کہہ دیا ارے نانا ہے تو نکل جاؤ کئی سال ہو گئے مجھے خدمت انجام دیتے ہوئے ایک کھیلا نہیں کیا نکل جاؤ یہاں سے مفتی حبیب الرحمان صاحب سے لکھ پتی کروڑ پتی ہیں وقت کے وہ
دارلوم کے اندر آدھے سے زیادہ اساتذہ اللہ کی قسم ابھی تنخواہ نہیں لیتے. مولانا عبدالخالق صاحب مدراسی پوری تنخواہ بچوں پر صرف کر دیتے ہیں, غریب بچوں کو روٹی دلا دیتے ہیں, کپڑا دلا دیتے ہیں. مولانا ارشد مدنی سائن لیتے ہیں تنخواہ کی, واپس کر دیتے ہیں دارلوم کو. مولانا مرغوب الرحمان تنخواہ ہی نہیں لیتے, الٹا جس کمرے دے رہتے ہیں وہ بجلی کا بل اور کمرے کا کرایہ دیتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ جو مفتی حبیب الرحمان جن کی بات آئی, ان کے عرب عمارات کے اندر بڑی بڑی ان کے بچوں کی دکانیں ہیں, ہزاروں لاکھوں روپے کی آمدنی ہے. دارلوم کا ایک ایک استاد وقت کا کروڑ پتی ہے. مولانا عبدالخالق مدراسی کے کمرے کو جاری ہے, کسی ملک کے شہنشاہ کی یاد تازہ ہو جائے گی. وہ عالیشان کمرہ, وہ اپنا ایک ایک ہر آدمی کا اپنا مزاج, کوئی سادگی پسند کرتا ہے, کوئی شاہانہ کاٹ باٹ. علامہ ہمارے ہم نام ہے حضرت مولانا اندر شاہ صاحب کشمیری, کبھی ان کی شیروانی میں شکن بتا دو معلوم ہوتا ابھی دلہا نام کر آیا ہے حدیث پڑھانے کے لیے. یہ لوگ بھی کہیں گے 7,000 میں. مفتی حبیب الرحمان صاحب جن کے لاکھوں روپے ماہانہ آمدنی ہیں, کوئی آدمی بیچارہ غریب تو آتے تھا ہے, لینے میں کیا برائی ہے؟ اب لے لیا, کیا بتا کے چوری سے جو ہے موبائل میں اور خفیہ کیمرے سے پکڑ لیا, اور اس کے بعد بتا رہے ہیں کہ دارالعلوم دیوبند کے مفتی نے حبیب الرحمان نے جو ہے 5,000 رشوت لے لی. مسجد والے مجھے تنخواہ دے, فوٹو پکڑ لیں, پھر کل اخبار میں ڈنگر ہرال میں آئے اندر شاہ نے رشوت لے لی اور رشوت لے کر نماز پڑھا رہا. تو جیسے یہ حماقت کی بات ہے ویسے ہی وہ بھی حماقت کی بات ہے. پیسوں میں ٹکوں میں بکنے والے نہیں ہیں ہمارے علماء. سازش رچی گئی, مفتی عمران جو میرٹھ والے ہیں بیچارے بھولا والا تھا, اس کو کہا کہ بھائی ہمیں دارالافتاء کیا ہے پتا نہیں, دیوبند کیا ہے پتا نہیں, مدرسے کیا ہے پتا نہیں, ایک کام کرو تم ہمیں بتاؤ کہ مدرسے کہاں کہاں ہیں. اب مفتی عمران دیوبندی مکتب ذکر کرتا تو آپ دیکھیں جتنے مدرسے ہیں سب دیوبندی مکتب ذکر کے. تو دیوبندی مکتب ذکر کے مدارس کو لے کر گیا, کیا پتا بیچارا کہ وہ درمیان کے اندر بلی کا بکرا بن رہا ہو, وہ قربانی کا بکرا بن رہا, اس کو خود پتا نہیں. وہ سوچا بیچارے آئے ہیں کچھ اہم مسائل کے اندر قوم کی رہبری کریں گے, دین کے مسائل پوچھیں گے. وہ دیوبند لے کر گیا, وہاں لے کر گیا, بلکہ ہاپوڑ کے مدرسے کے اندر 3 مہینے پہلے فتوا لیا تھا, 3 مہینے کے بعد اسٹار نیوز کی ٹیم پہنچی. ان کو پتا نہیں کہ اسٹار نیوز ہے, یہ تو اب پتا چلا جب نیوز کے اندر یہ چیزیں آئی. یہی فتوا لینے والے آئے, کہا کہ حضرت ہم مدرسے کو کچھ دینا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا ہم نہیں لیں گے, ہم فتوے کو بیچتے نہیں. مدرسے کا معائنہ کرایا, انسپیکشن کرایا, دکھایا ہے کمرے ہیں, یہ دارالاحتمام ہے, فلاں ہیں فلاں ہیں, کیا ضرورت ہے؟ کہا کہ یہاں بجلی بار بار چلی جاتی ہے, کرنٹ چلا جاتا ہے, جنریٹر کی ضرورت ہے. جنریٹر کے نام سے اسٹار نیوز کی ٹیم نے چندہ دیا, رسید کٹ کر ہے. پھر کمینے کہتے ہیں کہ ہم نے رشوت دی. ایک ایسا زمانہ جس میں کسی بھی چیز کو, کسی کے جسم کو کوئی ہٹ لگایا جا سکتا ہے, تو کوئی چیز کے لینے دے آپ سے کیسے کہہ دیا؟ ہم چند دیتے حضرت پیسے لیتے تھے, کیا جو بھی پیسے لیتا ہے رشوت ہی لیتا؟ آپ کا ایمان ہے. اسی لیے کلام پاک میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالت فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان والے, اگر تمہارے پاس کوئی فاسق گنہگار غیر دیندار آدمی کوئی خبر لے کر آئے, سورہ حجرات 12:26 پہلے رکوع کی آیت ہے, اللہ نے کہا کہ فاسق اگر کوئی خبر دے, ٹی وی میں خبر دینے والے تو متقی ہوتے ہیں, اولیاء ہوتے ہیں. انجاکم فاسق, یہ تو رنڈیاں ہوتی ہیں, رنڈیاں یہ سینہ ابھار ابھار کر خبریں دیتی ہیں رنڈیاں. قرآن نے تو فاسق کہا, انجاکم فاسقون بنبئ, فاسق اگر کوئی خبر دے فتبینوا, تم اس کی تصدیق کرو, آنکھیں بند کر کر ایمان نہ لے آؤ. ان تصیبوا قوما بجہالۃ, کہ تم تمہاری نادانی سے کسی مصیبت میں نہ پڑ جاؤ. علی ما فعلتم نادمین, پھر شرمندہ ہونے لگو, ایسا مت کرو.
اور حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع. آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے صرف یہ بات کافی ہے کہ جو بات سنا اس کو بغیر تاکید کے بیان کر دیا. سنیا کرے عالم رشوت لینے لگے تو حدیث کہتی ہے تو ایک نمبر کا جھوٹا. دارالعلوم ہندوستان میں کون گھما سکتا تھا؟ آج ہندوستان میں اتنا کون سکتا ہے؟ پوری دنیا میں کہیں نہیں. 15 روپے میں دارالعلوم کے مفتی حبیب الرحمان عمرے کا احرام پہن چکے تھے, ایئرپورٹ پر تھے. ان کو بلایا گیا کہ کیا معاملہ ہے؟ مفتی حبیب الرحمان صاحب نے کہا کہ نہیں حضرت, یہ حدیث کے طور پر دیے. سسپینڈ جو کیا گیا تو لوگوں نے کہا رشوت لیا تبھی تو سسپینڈ کر دیا گیا, یہ معاملہ نہیں ہے. بڑے لوگوں کی بڑے سوچ ہوتی ہے, یہ ہمارے اکابر ہیں, یہ ہمارے بزرگ ہیں, ہم جن سے نادان بے وقوف نہیں ہیں. ہر گھنٹہ یہ ٹی وی والا, اسٹار والا آیا, زی والا آیا, دوردرشن والا آیا, سی ایس کا دارالعلوم معمولی چیز ہے کہ اس کی خبر انٹرنیشنل لیول پر پھیلے کہ 7,000 میں فتوا بکتا ہے, مفتی بکتا ہے, بی بی سی والا ہر آر آدھے گھنٹے کو ایک ایک ٹی وی چینل والا, وہاں لوکل کتنے, یہاں ادے ٹی وی ہے, سن ٹی وی ہے, تو وہاں کے لوکل کتنے چینل ہوں گے مسلمانوں کے. تو دارالعلوم نے لکھ کر لگا دیا, ان کو سسپینڈ کر دیا ہے. اب جب سسپینڈ کر دیا تو کیا ضرورت ہے انٹرویو لینے کی؟ یہ کہہ کر ان چینل والوں سے اور آنے والوں سے ناما نگاروں سے تنگ آ کر دارالعلوم والوں نے یہ قدم اٹھایا. اب دوسری وجہ کیا ہے؟ دارالعلوم سے ہم نے رابطہ قائم کیا بلواس کا. وہاں کے لوگوں کا ارادہ یہ ہے, انہوں نے ایک تحقیقاتی کمیٹی بٹھائی ہے. پہلی بات تو یہ کہ بغیر تحقیقاتی کمیٹی کے ہمارا ایمان ہے کہ نہ علماء بکے ہیں نہ بکیں گے, لیکن ایک روح ہے, ایک فارمولا ہے, ایک ضابطہ ہے, ایک جلسہ شروع ہوتا ہے, قانون ہے. پہلے اعتراض, بعد ہم, بعد نام, بعد تقریر, بعد صدارت, ایک رول ہوتا ہے, ایک ضابطہ ہوتا ہے. تو ایک ضابطے کے تحت تحقیقاتی کمیٹی بٹھائی, ایک ضابطے کے تحت مفتی حبیب الرحمان صاحب کو معطل کر دیا, سسپینڈ کر دیا. کیوں؟ یقیناً کل یہ بات ثابت ہوگی کہ دارالعلوم رشوت میں ملوث نہیں, مفتی رشوت میں ملوث نہیں, تو پھر مقدمے کے اندر پختی آئے گی کہ ہم نے اسٹار نیوز کی بات مان کر مفتی کو اس کے عہدے سے ہٹایا, پھر مفتی کی حد عزت کا مقدمہ دائر کرے گا, کیس مضبوط ہوگا. ہم نے فوراً اسٹار نیوز کی بات کو جھٹلایا نہیں, ہم نے مانا کہ تم نے جو رشوت کی بات کہی, لیکن اس کی وجہ سے ایک مفتی کی عزت کو کروڑوں کا نقصان ہوا, پھر مفتی اور دارالعلوم, دارالافتاء, یہ سب مل کر مقدمہ ٹھوکیں گے اسٹار نیوز کے خلاف. دعا کرو اللہ اس مقدمے میں جیت نصیب فرمائے, اللہ ان کو تباہ کرے, برباد کرے, اللہ ان کے سازشوں کو ناکام کرے, اللہ علماء کی شان کو باقی رکھے. کہیں اس کا دکا کوئی بھول بھی ہو جاتی ہے, انسان ہے, کہیں کوئی خطا ہو جاتی ہے, کہیں بھول ہو جاتی ہے. عالم انسان ہوتا ہے, عالم بنو آدم ہوتا ہے, وہ کوئی فرشتہ نہیں ہوتا, لیکن ہم ان چیزوں کو پکڑ کر علماء کو بدنام کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہ آخری ہمارا سہارا, یہ آخری ہماری کشتی ہے. اس کشتی کو چھوڑیں گے, اس سہارے کو چھوڑیں گے, اس جو ہے قبر کے نیٹورک کو چھوڑیں گے, ہم تباہ برباد ہو جائیں گے. امید کے الحمدللہ آپ کے بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ تبارک تعالیٰ امت کے ساتھ خیر و عافیت کا معاملہ فرمائیں. اللہ تبارک تعالیٰ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے درجات کو بلند کریں, ان کے دشمنوں کو تباہ کرے, برباد کرے, ذلیل و خوار کرے. اللہ تبارک تعالیٰ امت کے وہ نوجوان جو حضرت کا نام لے کر کچھ اقدام کر رہے ہیں انہیں بھی کامیابی نصیب فرمائیں. آمین. الحمدللہ رب العالمین.